अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। जो मेरे साथ हुआ है वो खुदा ना करे किसी के साथ भी हुआ हो। पूरा 10 मिनट का वीलॉग करने के बाद जब उस वीलॉग को प्ले किया है तो एक माइक जो है वो ऑन ही नहीं हुआ था। तो अब दोबारा नए सिरे से दोबारा मेहनत करनी पड़ेगी और दोबारा फिर वीलॉग जो है वो उसको करना पड़ेगा, क्योंकि वो 10 मिनट का हो चुका था। लेकिन कभी कभी ये ऐसा हो भी जाता है और अभी फिर ये ऐसा हुआ है। लेकिन बहुत कम ऐसा होता है, लेकिन अक्सर कहीं ना कहीं ये वाली मिस्टेक जो है वो हो जाती है। बट एनी हाउ, आप लोगों से जो गुजारिश है वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को भी प्रेस करें और व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा ये जो वीलॉग है उसको ज़रूर सेंड करें। बल्कि इस पे तो ज़्यादा डबल मेहनत हुई है, इसको 2 दफ़ा करना पड़ा है। खैर कोई बात नहीं, आप लोगों की मोहब्बत में दोबारा फिर वही सारा कुछ रिपीट करना पड़ेगा जो इससे पहले हो चुका है। लेकिन इसमें बहुत सारे जुमले ऐसे होते हैं जो दोबारा रिपीट नहीं हो सकते, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके दिल से निकल रही होती हैं, उन पॉइंट्स के अलावा जो आपने पहले से नोट किए होते हैं। बट एनी हाउ, लेट्स सी। अच्छा जी, रियासत ने जब वो डंडा पकड़ा है, भला कौन सा डंडा? जो खान साहब कहा करते थे कि शहबाज गिल साहब के लिए डंडा इस्तेमाल होता है। तो जब ये डंडा पकड़ा है तो फिर वो तमाम के तमाम लोग मतलब रियासत की तरफ जो है ना वो अब रियासत को उल्टे पड़ने वाले के चक्कर में हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने रियासत को हमेशा अपनी जेब में रखा होता है। इनमें से एक ज़ाहिर है बड़े टाइकून हैं, मलिक रियाज साहब। बागी हुए हैं आजकल, क्योंकि मौजूदा जो इस्टेब्लिशमेंट है ना वो इनकी जेब में नहीं है। तो ये वजह है कि इस वजह से वो आजकल भागी भागी से नज़र आ रहे हैं। अब वो अपना सरमाया बचाने के लिए मज़ीद सरमाया जो है वो झोंक रहे हैं, रियासत को ब्लैक मेल करना चाहते हैं। बताया जाता है कि मलिक रियाज ग्रुप कोई डिजिटल सेटअप लेके आ रहा है, जिसका मकसद ये होगा कि वो रियासत को मजबूर करें, रियासत को ब्लैकमेल करें और रियासत उन्हें माफ़ी दे दे। बताया जाता है मलिक रियाज की दुबई से लॉन्च होने वाले एंटी स्टैब्लिशमेंट और हुकूमत पर दबाव बढ़ाने के लिए डिजिटल चेन, जो नुक्ता नाम है उसका, और उसको 4 सितंबर को लॉन्च किया जा रहा है। तो बड़े बड़े पैमाने पर उसकी तैयारी हो रही है। वो टोटल डिजिटल ही होगा। वो जिसे आप मतलब असल गेम जो है ना वो ज़ाहिर है अब आहिस्ता आहिस्ता डिजिटल पे शिफ्ट हो रही है मेन स्ट्रीम मीडिया से। तो जो मलिक रियाज साहब जो है उसका बड़ा तजर्बा, मतलब कि तजर्बा करने जा रहे हैं। इस सेटअप में जो लोग होंगे जो चलाएंगे, इनमें से चंद एक लोग जो दुबई ऑलरेडी पहुंच चुके हुए हैं। अच्छा, इनमें एक नाम लिया जा रहा है, मारूफ एंकर जो हैं कामरान खान साहब का, कुछ और लोगों का नाम भी लिया जा रहा है, लेकिन उनका भी नाम लिया जा रहा है कि वो भी इसके इसके ज़ाहिर है मुबीना तौर पर कहा जा रहा है। अब देखें जब ये सामने आएगा तो पता लगेगा। इससे पहले भी पता है कामरान खान साहब जो हैं वो जियो को छोड़कर बोल न्यूज़ में गए थे और एक बड़ी ऑफ़र लेकर गए थे। तो अब दोबारा फिर कुछ इसी किस्म का उनका नाम चल रहा है। इस सेटअप को सितंबर तक एक्टिव किए जाने के इम्कान है। मकसद यही होगा कि रियासत को मजबूर किया जाए, मलिक रियाज को रिलीफ दिया जाए कि पीछा छोड़ दिया जाए मलिक रियाज का। लेकिन देखते हैं अब पीछा छोड़ने वाले पीछा छोड़ते हैं कि नहीं छोड़ते, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन मलिक साहब जो हैं वो दूसरी तरफ से आ रहे हैं और मुझे लगता है कि जब तक मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है तब तक मलिक साहब की कोई दाल नहीं गलने वाली। प्यार मोहब्बत जो वो उनको तरीके आते थे, तो मेरे ख्याल में अब वो दूसरे तरीके से आना चाहते हैं। काजी फैज साहब ने सुप्रीम कोर्ट में जजेस की खाली असामियों को पूरा किया है। इन पर नए जजेस की तैनाती की है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल को सुप्रीम कोर्ट में तैनात करने की मंजूरी दे दी है। काजी साहब से कबल ये तमाम असामियाँ हमेशा खाली रही है, इनको पूरा किया ही नहीं जाता रहा। लेकिन काजी साहब ने कोशिश की है कि इन असामियों को पूरी करें। केसेस का डेड लाइन ख़त्म करने के लिए ज़ाहिर है जजों की तादाद को पूरा करना पड़ेगा, वरना ये हो नहीं सकता। अब इस मामले पर पीटीआई खुश नहीं है, क्योंकि उन्हें ये लग रहा था कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस उन्हें सूट करते हैं और वो ये तासर दे रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से रिलीफ मिलता रहेगा या मिल रहा था। तो अब अचानक जब ये मिलना बंद हो जाएगा तो उनके लिए तो बड़ी तकलीफ़ है। उनका तो फिर समझो कि लुटे गए। हाँ जी, इस खुशफहमी के बायस उन्होंने तनकीद करना शुरू कर दी है। जूनियर जज क्यों तैनात कर दिए हैं? भाई जूनियर जज जो हैं, क्या उनको तैनात करने से पहले
قاضی صاحب ایک درخواست پاکستان تحریک انصاف کے ہیڈ کوارٹر کے نام لکھیں گے، جہاں پر رؤف حسن، گوہر ایوب، گوہر خان مل کر اس لیٹر کو کھولیں گے، اور جب وہ منظوری دیں گے تو کیا تب قاضی صاحب جج جو ہیں وہ تعینات کریں گے؟ اب آپ لوگوں سے پوچھ کے جج تو تعینات نہیں ہونے نا، وہ تو ایک سسٹم ہے، اسی کے تحت ہونے ہیں۔ خوش ہونا چاہیے کہ جو خالی اسامیاں بڑی دیر سے پڑی ہوئی ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں، بٹ اینی ہاؤ کوئی نہیں، ضروری ہے۔ اچھا جی، عمران خان سے شیخ مجیب الرحمان والی ٹویٹس پر ایف آئی نے تفتیش کی تو موصوف نے بڑا منافقانہ قسم کا جو ہے گول مول جواب دینے کی کوشش کی ہے، جو میرے خیال میں ان کو پھنسا دے گا۔ عمران خان نے کہا ہے کہ ٹویٹ میرا ہے، میں آن کرتا ہوں، لیکن ویڈیو نہیں دیکھی، لیکن ٹویٹ میرا ہی ہے، میں ٹویٹ آن کرتا ہوں۔ جی ڈیفینیٹ ویڈیو نہیں دیکھی، کیونکہ ظاہر ہے وہاں پر ان کے پاس دکھانے کے لیے کوئی سسٹم تو نہیں ہوگا کہ وہ ویڈیو دیکھ سکیں، نہ کسی ٹی وی پہ چلا ہے، نہ پی ٹی وی پہ چلا ہے، اور کون اندر موبائل لے کے جا سکتا ہے جو عمران خان صاحب کو یہ ویڈیو دکھائے۔ لیکن ان کو پتہ ہے، کیونکہ جو انہوں نے ہدایات دی ہوں گی، جو تصویریں لگا رہے، وہ ظاہر شیطانی آئیڈیا تو عمران خان کے ذہن کا ہی ہے نا، تو جب عمران خان نے یہ شیطانی آئیڈیا دیا ہوگا اس وقت ایک ایک چیز تو ان کے پاس ہوگی، تو وہ ایک ایک چیز جو ہے وہ ان کے پاس جو تھی وہ لگ گئی ہے، اور عمران خان صاحب اس کو آن کر رہے ہیں۔ اچھا، اس کو اگر دیکھا جائے تو وہ آن کر رہے ہیں ہر چیز۔ انہوں نے کہا جی کہ جو ویڈیو میرے ٹویٹر ہینڈل سے ٹویٹ ہوئی ہے وہ مجھے قبول ہے، میں اس کو آن کرتا ہوں، اور میرا ٹویٹر ہینڈل ہے، میرے بچے ہیں۔ اور بلکہ دلچسپ بات جو انہوں نے کی ہے وہ یہ بھی کی ہے کہ ایف آئی مجھ سے معافی مانگے۔ اب معافی کس بات پر مانگے، اس پہ آپ کو بڑی پریشانی ہوگی کہ ایف آئی عمران خان سے کرنے تفتیش کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ الٹا تم لوگ مجھ سے تفتیش کرنے آئے ہو، مجھ سے پہلے معافی مانگو۔ اب معافی عمران خان نے ان سے اس لیے کہا ہے کہ ایف آئی نے میرے خلاف جھوٹا سائفر کیس بنایا، پہلے مجھ سے معافی مانگے، ملک میں سیاسی انتقام جاری ہے، جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے محسن نقوی ہے۔ ایف آئی کو صرف وکلاء کی موجودگی میں جواب دوں گا، ورنہ جواب نہیں دوں گا۔ اب دیکھیں ذرا، بات جو ہے نا وہ امریکہ سے شروع ہوئی تھی کہ جو کروا رہا ہے عمران خان کے خلاف امریکہ کروا رہا ہے۔ ہمیں تو یہی خان صاحب بتاتے رہے جلسے جلوسوں میں کہ جتنی عمران خان کے سازشیں خلاف ہو رہی ہیں وہ امریکہ کر رہے ہیں، پھر امریکہ سے تھوڑا سا صلح صفائی ہوئی تو پھر جنرل باجوہ کرا رہا ہے۔ اب جنرل باجوہ جو ہیں وہ غائب ہوئے ہیں، تو اب انہوں نے سارے کا سارا مدعا محسن نقوی پر ڈال دیا ہے کہ جو کر رہا ہے محسن نقوی کر رہا ہے جی۔ خان صاحب امریکہ سے ہوتے ہوئے امریکہ تو بیٹھے راج جنرل باجوے کو اترے، اتھے چاشا پیتی تو اتھوں چکیا سامان اپنا تو سیدھا محسن نقوی کو۔ خیر، عمران خان نے اپنی طرف سے تو ایف آئی کی ٹیم کو گھمانے کی کوشش کی ہے، لیکن موصوف اس جواب پر پھنسیں گے۔ اب کسی بھی وقت اس معاملے پر مقدمہ درج ہو سکتا ہے، جس میں جبران الیاس، اظہر مشوانی اور عمران خان سب پھنسیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ملک توڑنے کا جرم کا جو مقدمہ ہے نا وہ خان صاحب کو ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، کیونکہ ان کی جتنی حرکتیں ہیں وہ ساری ملک توڑنے والی ہیں، اور آپ کے سامنے ہی ہیں۔ اس لیول پر اس گھٹیا قسم کی جو کمپین وہ کر رہے ہیں، اس سے پہلے نہ کسی نے کی ہے اور نہ اس سے پہلے کبھی کوئی ہوئی ہیں۔ ادھر وزیر اعظم چائنا میں کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں، کامیابیوں پہ کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں، یہی معاشی کامیابیاں پی ٹی آئی کو ہضم نہیں ہو رہی، اسی لیے انہوں نے اس موقع پر ایس آئی ایف سی کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا ہے، ٹویٹ کر کے پاکستان کی معاشی شہرہ کو نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ چائنا کو تاثر دیا جائے، یہاں سب اچھا نہیں ہے، اس لیے آپ سرمایہ کاری مت کریں۔ اس کے سوا کیا ہو سکتا ہے؟ جنرل عاصم منیر کی تصویریں لگا رہے ہیں جو کہ عمران خان کے ذہن کا آئیڈیا ہے، پھر اس کو پی ٹی آئی کے آفیشیل جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہاں سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، وہاں سے بار بار جو ہے یہ چیزیں دکھائی جا رہی ہیں لوگوں تک، ایک دن میں 15 20 جو ہے وہ ٹویٹیں کی جا رہی ہیں، اور اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، جس کے ذریعے یہ آج اگر آپ کو ملک میں کوئی تھوڑی بہت مہنگائی ختم ہوتی نظر آ رہی ہے، بہتری کی طرف جاتا ہوا پاکستان نظر آ رہا ہے، تو وہ جس کونسل کی وجہ سے اس کو وہ مسلسل ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ عمران خان نے آج اپنی سوشل میڈیا ٹیم کی حمایت کا اعلان کیا ہے، انہوں نے ان کے لیے پیغام بھیجا ہے کہ سوشل میڈیا کے لوگ ہمارے ہیروز ہیں، ہم اپنے ہیروز سے بہت پیار کرتے ہیں، اور یہ جو ہیروز کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اگر ہیروز کی کارکردگی دیکھنی ہے تو پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ پر جائیں، عمران خان کے ٹویٹ جو ہوتے ہیں اور ان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے، ان میں آپ کو نظر آ جائے گا۔ ریاست توڑنے کے لیے وہ سب کچھ کر رہے ہیں، جو معاشی شہر آ گیا ہے اس پر حملے کر رہے ہیں، اور ملکی سلامتی کے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ سب کچھ عمران خان پہ کہنے پہ ہو رہا ہے، اور عمران خان صاحب ان کو اپنے ہیرو کہہ رہے ہیں۔
اب یہ ہیں ہیرو عمران خان صاحب کے. خیر آپ ایک تو یہ بتائیے کہ یہ جو عمران خان صاحب اس کا جواب ضرور دیں کہ جو چائنا کا دورہ ہے شہباز شریف صاحب کا، اس پہ آپ اپنی کمنٹ ضرور کریں، رائے دیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہباز صاحب ان مقاصد میں کامیاب ہو گئے ہیں جس کے لیے وہ گئے تھے؟ اور دوسرا، کیا ملک ریاض صاحب ڈیجیٹل، اب ظاہر ہے ڈیجیٹل دہشت گردی کہا جا رہا ہے کہ یہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہے، تو جو ملک ریاض صاحب ڈیجیٹل دہشت گردی کا ایک اڈا بنانے لگے ہیں، اس میں وہ اپنے لیے معافی لے سکیں گے، کامیاب ہو سکیں گے؟ سوالوں کو جواب ضرور دیں. چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور واٹس اپ گروپوں میں اس ویلوگ کو زیادہ شیئر کریں. اب میرا منہ بالکل خشک ہو گیا کیونکہ سیم ویلوگ میں 2 دفعہ کر چکا ہوں، تو آپ سمجھے کہ پچھلے 25 منٹ بیٹھا ہوں اور میں نے آپ کے سامنے 11 منٹ کا ویلوگ کیا. تو آج ذرا خیال زیادہ کرنا ہے. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ.